शुगर का इलाज 1984 से बता रहा हूं, 84 से 30 साल से ज्यादा अरसा हो गया है। अल्लाह पाक जल्ल शान ने कोई बीमारी भी ऐसी नहीं जिसका इलाज ना बनाया हो। हम बहुत ज्यादा खा के बेतरतीब जिंदगी पे सो के अपने आप को शुगर कर बैठे। एक शख्स मेरे पास कुवैत से आया इलाज के लिए, था पाकिस्तानी, कुवैत में बहुत अरसा रहा, बहुत ज्यादा दुनिया माल चीजें इकट्ठी की, बहुत ज्यादा मालदार हो गया, अच्छा इंसान, शरीफ आदमी, रिस्क हलाल कमाने वाला, शुगर के मर्ज में मुब्तला। मुझसे कहने लगा कि मैं शुगर का मरीज हूं और बहुत इलाज किया, मुझे दवाइयों से अब चिढ़ हो गई है, खा खा के थक गया हूं दवाएं। आप भी अगर मुझे ढेरों दवाएं देंगे तो मैं माजरत चाहूंगा और मेरी बात को महसूस भी ना कीजिएगा। मैंने उनसे अर्ज किया, बिल्कुल ठीक है, आपने अच्छा किया मुझे पहले बता दिया। मैंने उन्हें 9 चीजें बताई और हल्की फुल्की 9 चीजें, और वो 9 चीजें आपको बताता हूं। सबसे पहली चीज तो यह है कि मैंने उनसे कहा कि जितना हो सके पैदल चलें, और पैदल चलते हुए मोबाइल हैंड फ्री बिल्कुल ना हो, बंद हो। हां, आपके साथ अगर कोई आपका हम मिजाज साथी दोस्त है तो उससे बातें करें, खैर की बातें, दुनिया की बातें, आखिरत की बातें कर सकते हैं। पहली बात, पैदल चलें और चलना अपनी जिंदगी का मामूल बनाएं और अपनी जिंदगी की मसरूफ जिंदगी में से वक्त निकालें। 9 चीजें मैंने आपकी खिदमत में अर्ज की हैं। पैदल वॉक, पैदल चले। पहली चीज, कोई मामूल बना ले दिन के किसी भी वक्त में, लाजिम नहीं, अगर आपकी मसरूफ जिंदगी है और मसरूफ जिंदगी में से वक्त नहीं निकलता तो फिर वक्त जो निकले उसको इस्तेमाल करें, जो मयस्सर हो वही मुयस्सर हो, पैदल चले। दूसरी बात मैंने उनसे अर्ज की कि आप हंसें। हंसने पे एक बात याद आई, सियालकोट का एक बहुत बड़ा ताजर मेरे पास आया जिसका माल पूरे यूरोप, पूरे वर्ल्ड में जाता था, सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स, ये सर्जरी के औजार। पाकिस्तान का मशहूर एक निजाम है जो पूरी दुनिया में जाता है। बहुत मालदार आदमी, उसकी कुछ बीमारियां थी, मैं उसके केस को नहीं छेड़ना चाहता लेकिन आपको हवाला देना चाहता हूं। मैंने उनसे अर्ज किया कि आप ऐसा करें, कोई ऐसा दोस्त तलाश करें जो हंसाने का मिजाज रखता हो। बाज़ लोग ऐसे होते हैं जो संजीदा गुफ्तगू भी करते हैं और संजीदा हंसाते हैं, फोश बातें नहीं करते। हंसना, हंसना, मुस्कराना आका की जिंदगी से, आले रसूल की जिंदगी से, असहाब रसूल की जिंदगी से साबित है। इस वक्त असल में हमारे इर्द गिर्द चारों तरफ एक स्ट्रेस है, एक बोझ है, एक दबाव है जिसमें हंसना जिंदगी नहीं है, कुछ भी नहीं है। हंसें, मुस्कराएं, कोई ऐसा बंदा साथ रखें जो आपको हंसाए। मैंने पूछा कोई मुश्किल चीज तो नहीं? कहा बिल्कुल नहीं। पैदल चलना? कहा मैं पहले चलता हूं, मजीद आपकी ताकीद हो गई। हंसना। और तीसरी चीज, खुले बर्तन में पानी पीना। दुनिया के बड़े साइंसदान ने कहा कि मैं खुले बर्तन मुझे दे दो, मैंने सा उठाया हुआ है, नबवी बर्तन है, इसकी बरकतें भी और हैं। कहा कि खुले बर्तन में पानी दो, चमड़े की जूती दो और मोटे आटे की रोटी दो, फिर आंखें बंद करके सारी कायनात के सारे राज बता दूंगा, दुनिया क्या है, कहां है, जमीन के नीचे क्या है, आसमान के ऊपर क्या है। खुले बर्तन में पानी पीना। आपने देखा पहले बहुत तंग गिलास आए, अब फिर खुले हो गए। चाय के कप बहुत तंग आए, फिर कुशादा हो गए। खुले बर्तन में पानी पीना। प्याले थे, कटोरे थे, खुले बर्तन में पानी। यह तीसरा राज है सेहत का। और सिर्फ शुगर के लिए नहीं, आज का हमारा उन्वान शुगर है, मौजूद शुगर है। यह तो सेहत के लिए भी है और जिंदगी के लिए भी है और राहत के लिए भी है और बेहतरी के लिए भी है, सिर्फ शुगर के लिए नहीं। खुले बर्तन में। और तीसरी चीज यह है, चौथी चीज उनसे मैंने अर्ज किया कि बाहर की चीजें, बाहर के खाने और बाहर के मशरूबात छोड़ दें। बाहर की चीजें छोड़ दें और सख्ती से छोड़ दें। कभी कभार कोई खा लेना जिंदगी में, मैं मना नहीं करता, हराम नहीं है, अगर हलाल है तो वो हलाल है। बाहर की चीजें ना खाएं। और मेरी बात सुन रहे थे बड़े गौर से जो शख्स मेरे पास कुवैत से आए थे, तवज्जो से सुन रहे थे।
اور وہ نوٹ کرنے لگے. میں نے کہا ٹھہرے میں خود نوٹ کر دیتا ہوں آپ کو. میں ہنٹس لکھ رہا تھا جیسے یہاں لکھ رہا ہوں. کہ باہر کے کھانے زندگی کا حصہ نہیں ہے. اور پانچویں چیز جو میں نے ان سے عرض کی وہ یہ تھی کہ پھل اور سبزیاں. شوگر کا آخری مریض اس سے خطا ہوتی ہے. پھل کھانا چھوڑ دیتا ہے. سبزی کاٹ کے سلاد کے طور پہ کھائیں, نمک مرچ ڈال دیں, کچھ چیز ڈال دیں. سبزیاں بھی کچی اور پھل بھی کچے. کچے سے مراد پکے ہوئے, سبزیاں کچی یعنی بغیر پکی ہوئی. شوگر کے مریض جو کیلا کھانا چھوڑ دیتا ہے, پھل کھانا چھوڑ دیتا ہے جس میں مٹھاس ہے, اور جسم پہ درد ہیں, تکلیفیں اور کمزوری اور ویکنیس, اعصابی کھچاؤ, نیند ختم, زندگی کا سارا نظام بالکل کٹ جاتا ہے, پھل کھانا چھوڑ دیتا ہے شوگر کا مریض. اپنے ساتھ زیادتی کرتے ہیں. پھل اور سبزیاں کھائیں اور کھانے کی جگہ کھائیں, چھوٹا چھوٹا کاٹ کے کھائیں. آپ نہیں کھا سکتے, آپ ایسے کریں, پھل اور سبزیاں پانی میں شیک کر لیں, گلاس پی لیں, مگ پی لیں, ایک کٹورا پی لیں, دن میں 2-3 دفعہ پی لیں. ایسے کھائیں گے دانت مضبوط ہوں گے. اگر نہیں کھا سکتے, مجبوری ہے, اس کا شیک پی لیں. بہت کمال چیز اور بے مثال چیز. پھل کھائیں, سبزیاں کھائیں. یہ وہ چیزیں ہیں فطری, یہ وہ کھانے ہیں فطری جن کو قدرت خود بناتی ہے. پھل خود بنتے ہیں, سبزیاں خود بنتی ہیں. یہ فطری وہ کھانے ہیں جنہیں فطرت خود بناتی ہے. یہ کسی کچن میں نہیں جاتے, کسی انسانی ہاتھ اس کو نہیں چھوتے, فرشتوں کے ہاتھ چھوتے ہیں, نورانی ہاتھ چھوتے ہیں. اور آسمانی نظام رات کو ان سبزیوں کی پرورش کرتا ہے, پھلوں کی پرورش کرتا ہے. سورج ان کو دودھ پلاتا ہے, سینچتا ہے, ان کو پانی دیتا ہے. اور فطری پانی جو اربوں سال سے زمین کے اندر اللہ نے محفوظ رکھا ہوا ہے وہ ان کو لگتا ہے. اور پھر بارش کا پانی بھی لگتا ہے, وہ تو اور رحمت ہو گئی. چھوٹی چیزیں ہیں. جب سے مصنوعی غذائیں آئی ہیں اور باہر کی غذائیں آئی ہیں, پھل اور سبزیاں بے اوقات ہو گئی ہیں. اور خاص طور پہ کھٹا میٹھا سیب, سستا سا, جو سب سے زیادہ فائدہ مند تھا, اس کی حیثیت ختم ہو گئی ہے. سیب لیں گے بہت بڑا, اندر سے پھوگ ہوگی, اور جو کھٹا میٹھا سیب ہوگا اور جگہ جگہ سے نشان بھی ہوگے, داغی بھی ہوگا, اس کو چھوڑ دیں گے. غریب کھا کے صحت مند ہوگا, مالدار وہ سیب کھائے گا, وہ بھی صحت مندی کا ہے, لیکن وہ سیب اصل ہے. وہ سیب اصل ہے جو بظاہر ہلکا سا اس میں کٹاس ہے اور اس کی ظاہری شکل خوبصورت نہیں ہے. اور جو خوبصورت سیب ہم تلاش کرتے ہیں اس میں ہے, لیکن جو اس میں ہے اس میں نہیں ہے. خوبصورت سیب میں ہے صحت, تندرستی, جسمانی کیفیات, طاقت, سب کچھ ہے. لیکن جو اس سستے سیب میں ہے, جو عام ٹھیلوں میں بک رہا ہوتا ہے, وہ اس میں نہیں ہے. پھل اور سبزیاں کھائیں, ورنہ ان کا شیک پیئیں. چھٹی چیز میں نے ان سے عرض کی کہ تیل سے دوستی اور تولیے سے دشمنی. تیل سے دوستی, نہانے کے بعد تولیہ ویسے ہی آپ وضو کریں, ویسے کر سکتے ہیں. دشمنی سے مراد یہ نہیں کہ اس کو نہانے کے بعد, خاص طور پہ سردی ہے یا گرمی, اپنے جسم پہ تیل لگائیں. میں اس کی ایک بات آپ کو سناؤں. جتنا صابن کا اور الکلی چیزوں کا یا صابن جیسی اور چیزیں جس سے ہم نہاتے ہیں, اس کا استعمال جتنا اب شروع ہوا ہے, اس سے پہلے نہیں تھا. اس سے پہلے اب بھی دیہات میں خواتین اسی صابن سے کپڑے دھوتی ہیں, اسی کپڑے دھونے والے صابن سے نہا لیتی ہیں. بال بھی لمبے, صحت بھی بہترین. تیل سے دوستی کریں. ہلکا سا نہانے کے فوراً بعد تیل ملے ایسے اپنے بدن کو, پھر ہلکا سا تیل ملے, پھر ہلکا سا تیل ملے, اور اس طرح پھر ہلکا سا تیل سر کو, گردن کو, ٹانگوں, رانوں کے اندر, پاؤں کو, انگلیوں کے اندر, پاؤں کی انگلیوں کے اندر. بس اس کے بعد پانی نہ بھائیے گا, کیونکہ جسم گرم ہو جاتا ہے. گرم ٹھنڈا اکٹھا نہ کیجیے گا. گرم لوہے کو پانی ڈالیں, لوہا پھٹ جاتا ہے. انسان کیا ہے, تیل سے دوستی کریں. میں نے کتنے کیس شوگر کے مارے ہوئے بیچارے بالکل مردہ ہوئے پڑے تھے. ایک وقت تھا کہ زندگی میں وہ کھلاڑی تھے کسی, اور بڑے لاجواب تھے, اور کام کرنے والے تھے, اور محنت کرنے والے تھے. شوگر نے انہیں نڈھال کر دیا. تیل سے جب دوستی کی اور نہائے, پانی تھوڑا جسم پہ بہے, تھوڑا بہے, لیکن زیادہ دیر تک بہے. اس کے لیے بہترین شاور ہے. تیز نہ کھولیں شاور. اگر شاور نہیں ہے
तो आप डब्बा डालें, हल्का हल्का डालें, सर पे डालें, पूरे बदन पे गिरे, लेकिन ज्यादा देर तक। थोड़ा पानी ज्यादा देर बहाएं, जिस्म पानी के नीचे ज्यादा देर रहे, और फिर तेल लगाएं। जैतून का तेल है, गिरी का कोकोनट ऑयल है, बादाम का तेल है, तिलों का तेल है, सरसों का तेल है। मेरी बातों को सुन के वो शख्स हैरान हो, और उसकी तवक्को थी कि अभी एक ढेर सारा नुस्खा लिखेगा, दवाइयां लिखेगा, कि 6 चीजें तो बता दी, अभी ये शख्स दवाइयां लिखेगा। पहले ये दवाइयों का मारा और हारा हुआ मैं आया हूं। मैं कहा नहीं, दवाएं नहीं होंगी, दवाएं नहीं होंगी आपके लिए। इंशाल्लाह जो मोती मैं चुन रहा हूं और दे रहा हूं, आप देखें तो फिर आपको क्या फायदा होगा। वो हैरान हो रहा था कि इन चीजों से वाकई में ठीक हो जाऊंगा। आजमाइश शक है, लेकिन करें सही, चंद दिन, चंद हफ्ते करें सही, 2-4 दिन करके छोड़े नहीं। तेल से दोस्ती करें, भवों पे तेल लगाए। जो शख्स नाखून काटेगा, नाखून काटने के बाद नाखूनों पे तेल लगा ले। आप चाहें तेल ऐसे लगा दें, लगा के आप चाहें तेल के चंद कतरे ऐसे डालें, ये देखें ये सारे नाखूनों में तेल लग गया, इधर डालें और ऐसे ऐसे कर लें, ये सारे के सारे नाखूनों में तेल लग गए। कभी आंखों से अंधा नहीं होगा, नजर कमजोर नहीं होगी, असाब कमजोर नहीं होंगे, चेहरे का हुस्न शबाब नहीं जाएगा और झुर्रियां जल्दी नहीं आएंगी। समात, कान, जिस्म और सबसे बड़ी याददाश्त लाजवाब रहेगी। इस तरह पांव के नाखून काटते हुए तेल लगा दें। ये मैं अगला पॉइंट, उसको मैंने 7वां बताया, तेल लगाना। किसको? नाखून को, नाखून को तेल लगाना। एक चीज खास तौर पे अर्ज करूंगा, आप लोगों के पांव के नाखून देखेंगे अक्सर बढ़े हुए होंगे, क्योंकि वो जुराबों में, सॉक्स में, मोजों में, जूते में बंद होते हैं, नजर नहीं आते। पांव के बढ़े हुए नाखून बहुत ज्यादा बीमारियों, तकलीफों, मुश्किलात और मसाइल की दलील है। पांव के नाखून बढ़े हुए होते हैं। हाथ के नाखून चूंकि हाथ हर वक्त नजर आता है, इसलिए इस पे नजर रखते हैं कि हाथ का नाखून जो है, और पांव नजर नहीं आता, इसलिए उस पर नजर नहीं रखते, उस पर तवज्जो नहीं देते। बड़े अहलुल्लाह का, अल्लाह वालों का यहां तक कौल है, और वो आजमुदा है, कि जिसके नाखून बढ़े हुए होंगे वो रिस्क, सेहत और सुकून, 3 चीजें। दौलत है, सुकून नहीं है, दौलत है, सेहत नहीं है, तो फायदा तो ना हुआ। रिस्क, सेहत और सुकून, टेंशन का मारा हुआ, दुखों का मारा हुआ, उसमें मुब्तला जरूर होगा। पांव के नाखून बढ़े हुए बहुत खतरनाक चीज है और बहुत खतरे की बात है। पांव के नाखून बढ़े, पांव के नाखून न बढ़े। पांव के नाखून के नीचे हमेशा, और हाथ के नाखून के नीचे हमेशा, साइंस कहती है हमारे इंटेस्टाइन जो वर्म्स होते हैं, उनके जो अंडे हैं, आंतों के कीड़ों के अंडे हमेशा यहीं जन्म लेते हैं। और हमारी रूहानी दुनिया कहती है शयातीन और खबीस चीजें नाखून के नीचे परवरिश पाती हैं, और फरिश्ते और रूह की दुनिया भवों के नीचे परवरिश पाती है। साइंस अपनी जरासीम की थ्योरी को बयान कर रही कि उनमें एग्स होते हैं, और वो एग्स हमारे खाने के दरमियान हमारे अंदर जा रहे होते हैं, आंतों के कीड़ों के। थ्रेड वर्म, टेप वर्म, राउंड वर्म। आंतों के कीड़ों की 3 किस्में हैं, धागे की तरह, टेप वर्म, ये कद्दूदाने, राउंड वर्म, मलहप, बड़े बड़े कीड़े। जो शख्स इसको तेल लगाएगा और पांव के नाखून को काटेगा, और शुगर का मरीज अगर है तो वो समझ लें कि हर दफा अगर पांव नाखून काट रहा तो अपनी उम्र के साल बढ़ा रहा, और अपनी जिंदगी को नई जवानी, नई सेहत, नई तंदुरुस्ती, नई राहत दे रहा। पांव के नाखून पे अपनी तवज्जो बढ़ा लें, बेशुमार मरीजों, मर्जों, बीमारियों, तकलीफों से आप बच जाएंगे। मैं आपको सच कह रहा हूं, पांव के नाखून पे अपनी तवज्जो बढ़ाइए और पांव के नाखून पे तेल लगाएं। ये तेल, हमारी जो छठा पॉइंट था, नुक्ता था, वो जिस्म पे तेल, उसके बाद तौलिया नहीं। 7वां जो नुक्ता है, हाथ और पांव के नाखून पे तेल। और जो 8वां मोती दे रहा हूं,
وہ ہے سوتے ہوئے پاؤں کی پنڈلیاں اور پاؤں پہ تیل. اس کو نہ بھولیں. ہم نے ایک پوسٹ ڈالی تھی کہ پاؤں پہ اور پنڈلیوں پہ تیل لگانے کی. کروڑوں لوگوں نے اس سے فیض حاصل کیا, استفادہ حاصل کیا, اور اتنا زیادہ کہ کوئی کہتے ہیں میری نیند بہتر ہو گئی, کوئی کہتے ہیں میرا شوگر ختم ہو گیا, کوئی کہتے ہیں میری اینٹھن دردیں ختم ہو گئیں, کسی نے کہا میرا حافظہ تیز ہو گیا, کسی نے کہا میری نظر تیز ہو گئی, کسی نے کہا جو سارا دن تھکا بجھا رہتا تھا وہ ٹھیک ہوا, کسی نے کہا کہ مجھے تھوڑے وقت میں میری نیند زیادہ بہتر ہوئی اور تھکان نہیں ہوتی تھی. پتہ نہیں کتنے بے شمار لوگوں نے اپنے مشاہدات, اپنے تجربات بیان کیے, کہ اتنا زیادہ کہ ہم اس کو اپنے سوشل میڈیا کے صفحات سے چن نہ سکے. اتنا زیادہ. پہلے جو بزرگ تھے, بوڑھے تھے اور بڑے تھے, وہ 3 چیزوں کو تیل پلاتے تھے. ایک جوتی کو, ایک اپنے ڈنڈے کو, اور ایک اپنے بدن کو. مجھے یاد ہے کہ کسی کی بوتل اگر تیل کی ٹوٹ گئی یا کسی کا ڈیل ڈبے سے گر گیا اور زمین پہ پڑا ہوا ہے, میں نے کئی دفعہ بوڑھے دیکھے وہیں بیٹھ گئے, ادھر ادھر سے کوئی روئی تلاش کی, کچھ نہیں ہوا تھا, ہاتھ سے جوتی کو ملنا شروع کر دیا اور جوتی کو تیل پلایا. پورا زمین پہ گرا ہوا تیل جوتی کو پلا دیا, اور باقی اچھی طرح ہاتھ سے مل لیا, ہاتھ جھاڑ لیے, مٹی بھی چلی گئی. میں نے ایک جوتی رکھی ہے, میں اکثر استعمال کرتا ہوں. اس کو میں ہر مہینے 15 دن کے بعد اس کو تیل پلاتا ہوں. چمڑے کی جوتی ہے, اوپر بھی چمڑا ہے, نیچے بھی چمڑا ہے. تیل پلاتا ہوں, وہ جذب کر لیتا. یقین جانیے میں چلتا ہوں سارا دن, بھاگ دوڑ, ذمہ داریاں میری, ایسی راحت ملتی ہے, تھکان نہیں ہوتی. یعنی پاؤں کے نیچے ایک معالج ہے جو میرا علاج کر رہا, اور پاؤں کے نیچے دماغ تک صحت کا نظام ہے. جب کسی شخص کو اذیت دینی ہوتی ہے بعض سیکیورٹی کے محکمے, تو اس کے پاؤں کے تلوے پہ مارتے ہیں, اور پاؤں کے ساتھ جو ایڑی کے ساتھ حصہ ہے اس سے مارتے ہیں. بہت تکلیف ہوتی ہے. پاؤں کے تلوے کو راحت پہنچائے تیل کے ذریعے, مالش کے ذریعے. شوگر کا علاج آپ خود بخود کرتے جا رہے ہیں اور آپ صحت مند ہوتے جا رہے ہیں. میں نے اب تک کوئی دوائی نہیں بتائی, نہ میں نے اپنی اب تک کوئی دوائی بیچی ہے آپ کو. ہاں, اب ایک ٹوٹکا بتانے لگا ہوں, اور یہ کیا شوگر اور وہ گیا شوگر. اب 9واں ہمارا نقطہ جو ہے, 8واں تھا پاؤں اور پنڈلیوں کو تیل لگانا. پاؤں اور پنڈلیوں کو تیل لگانا. ایک 9واں موتی میں آپ کو دینا چاہتا ہوں شوگر کے لیے. بے شمار بیماریوں کے لیے ہے, میں نے اس کو کئی بار بیان کیا, لیکن آج بطور خاص میں شوگر کے مریضوں کو یہ ٹوٹکا دینا چاہوں گا. آپ شوگر کی دوائیاں لے رہے ہیں, لیتے رہیے, کوئی حرج نہیں. آپ انسولین ہیں اگر لے رہے ہیں تو یکایک نہ چھوڑیں, فوراً نہ چھوڑیں. آپ کو خود اس ٹوٹکے کے بعد اور ان احتیاطوں کے بعد جو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کی ہے, خود محسوس ہوگا کہ ان دواؤں کی ہمیں اب ضرورت نہیں ہے, اور ان چیزوں کی اب ضرورت نہیں. وہ ہے چھلکا اسبگول 2 چمچ, زیتون کا تیل 1 چمچ, ایک کلونجی کی چٹکی, چھوٹی سی چٹکی, صبح شام آپ لے لیجیے. اسبگول کا چھلکا 2 چمچ, اسبگول کا چھلکا 2 چمچ, اور زیتون کا تیل 1 چمچ, اور کلونجی 1 چٹکی ملا کے پانی کے ساتھ, دودھ کے ساتھ لے لیجیے صبح شام. شوگر کا مریض, اس کے اور بڑے فائدے میں نے بتائے ہوئے ہیں, لیکن شوگر کا مریض جب یہ لے گا پھر اپنے ہاضمے کو دیکھیں, اپنی صحت کو دیکھیں. جسم جو خشک ہوتا جاتا ہے, یا جسم کمزور ہو رہا ہے, یا جسم پھول رہا ہے, مزید موٹاپے کی طرف جا رہا ہے. بعض لوگوں کا جسم کمزور ہونا شروع ہو جاتا ہے شوگر کی وجہ سے, اور بعض لوگوں کا موٹاپے کی طرف بے ترتیب بڑھتا چلا جا رہا ہے. جب یہ چیز ہوگی نا, آپ خود محسوس کریں گے کہ آپ شوگر کے مرض سے نکل رہے ہیں. اس دوا کے ساتھ, یہ جو دوا دی ہے, آپ شوگر کی بیماری سے نکل رہے ہیں, اور شوگر کی تکلیف ختم ہو رہے ہیں. آپ کو شوگر کی دوا لے رہے ہیں, نہ چھوڑیے, آہستہ آہستہ ختم کیجیے, آہستہ آہستہ اسے آپ کم کریں. آپ آہستہ آہستہ اسے کم کریں. شوگر کی دوا لے رہے ہیں, لیکن ایک بات جو میں آپ کو خاص طور پہ عرض کروں گا وہ یہ ہے کہ شوگر کی دوا بہت عرصہ لینا, گردے ختم ہو جاتے ہیں, دل ختم ہو جاتا ہے. اس کے نقصانات بہت زیادہ ہیں جو خود اس پہ لکھے ہوئے ہوتے ہیں.
اس کے ڈبی پہ یا اس کے بلسٹر پہ جو کچھ لکھا ہے اس کی نیٹ پہ اس کے لنکس ہوتے ہیں. آپ لنک کو کھولیں. دوا لینی چاہیے، لے سکتے ہیں، لیکن بہت عرصہ نہیں. ان تدبیروں سے جو میں نے آپ کی خدمت میں عرض کی ہے، اور روحانی تدبیروں سے بھی، جسمانی تدبیروں سے بھی آپ یہ کریں، آپ کو اس کا بہت رزلٹ ملے گا، بہت نتائج ملیں گے.